كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمى والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين مصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم صدق الله العلي العظيم. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلات والسلام کا واقعہ مبارک جو ہے بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا. اس کے بارے میں مفسرین کرام نے، علماء محققین نے یہ لکھا ہے کہ اس کی وجہ دراصل یہ تھی، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ جو ہے وہ قریب ترین زمانہ ہے بنسبت باقی انبیاء کے سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان میں راج اقوال کے مطابق اور کوئی پیغمبر، کوئی رسول، کوئی نبی نہیں بھیجا گیا، اور یہ زمانہ جو ہے تقریباً 600 سال کا زمانہ ہے جو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور آقا نامدار خاتم الانبیاء سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان. ایک وجہ تو یہ تھی نا، آپ نے دیکھا ہے کہ قرآن پاک کا اسلوب بیان ایسا ہے کہ آپ دیکھیں 124,000 انبیاء میں سے تقریباً 25 انبیاء کے ناموں کا ذکر آیا اور باقی انبیاء علیہم السلام کے بارے میں اللہ نے اجمالاً ذکر فرما دیا کہ جتنے ہم نے رسول اور نبی بھیجے، وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون. کہیں ارشاد فرما دیا وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. کہیں ارشاد فرما دیا کہ بعض پیغمبر ایسے ہیں، لم نقصصہم علیکا، ہم نے اپنے محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے واقعات اور قصص آپ پہ بیان نہیں فرمائے، کیونکہ مقصد تو صرف یہ تھا کہ سابقہ انبیاء علیہ السلام کا ذکر آئے. سے آپ نے قرآن پاک میں پڑھا ہے کہ ہر مومن کی یہ صفت ہے کہ جمیع انبیاء پر اس کا ایمان ہے، لا نفرق بین احد من رسلہ، ہم کسی پیغمبر کے درمیان میں تفریق نہیں کرتے کہ ایک پر ایمان لائیں اور ایک کا انکار کریں، نہ جیسے یہودیوں نے تفریق کی کہ موسیٰ علیہ السلام پر تو ایمان لائے لیکن عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لائے.
عیسائیوں نے تفریق کی کہ عیسیٰ علیہ السلام کو تو انہوں نے اللہ کا رسول بھی مانا اور پھر خدا کا بیٹا اور پھر ثالث و ثلاثہ، لیکن موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لائے. یہ صفت جو ہے مومنین کو ملی ہے امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم کو ملی ہے کہ ہم تمام رسولوں پر ایمان لاتے ہیں، تمام کتابوں پر ایمان لاتے ہیں، لیکن تفصیلی طور پر شریعت اور احکام جو ہیں ہمارے لیے وہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت، دین اسلام. تو ایک وجہ تو یہ تھی کہ ان انبیاء کا ذکر زیادہ اللہ نے کھول کھول کر بیان کیا ہے کہ جن کے انبیاء کے ذکر میں زیادہ ہدایت کے ذرائع تھے، اور وہ قومیں حضور کے زمانے میں موجود تھیں، نصارہ بھی موجود تھے، یہود بھی موجود تھے. اس لیے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر جو ہے وہ متعدد صورتوں میں اور مختلف اسالیب کے تحت بیان فرمایا. نمبر دو، علماء نے وجہ لکھی ہے، اللہ نے جتنے رسول نبی بنو اسرائیل میں بھیجے ان کے آخری رسول جو ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام یعنی آخری نبی اور رسول ہیں بنو اسرائیل کے. ان کے بعد نبوت منتقل ہوئی ولد اسماعیل میں، اور حضور پاک جو ہیں وہ خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں، آپ پہ آ کے نبوت ختم ہو گئی. تو اس وجہ سے بھی مناسبت تھی کہ ادھر آخری بنو اسرائیل کے نبی کا ذکر تفصیل سے آئے، اور ادھر آخر انبیاء جو سب نبیوں کے خاتم ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے. اس بنا پر بھی عیسیٰ علیہ السلام کے قصے کو اللہ نے بڑی تفصیل سے بیان کیا. دو باتیں، اور تیسری بات یہ لکھی ہے علماء کرام نے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی تصدیق کی بھی، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر ہیں، نبی ہیں، رسول ہیں، برحق ہیں، سب سچے ہیں، صادق ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے نبی ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو مصدق بنے، مصدق لما بین، تمام جو آپ سے پہلے کتابیں گزری، شریعت گزری، نبی گزرے، سب کی حضور نے تصدیق فرمائی. اب اللہ نے حضور کے بعد تو نبی بھیجنا نہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارات تو پہلے سے موجود ہیں، لیکن اس نظام کائنات اور نظام خداوندی کا قائم کرنا بھی ضروری تھا کہ ایک نبی دوسرے نبی کی تصدیق کرے. اب حضور کے بعد تو نبی آنا نہیں، نبوت ہی ختم ہو گئی. لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ نے بنو اسرائیل کے آخری رسول اور نبی کو آسمانوں پہ زندہ بٹھا دیا کہ وہ قیامت سے پہلے اتریں اور تصدیق کریں شریعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ وہ سلسلہ تصدیق جو ہے کہ ہر نبی ایک دوسرے کی تصدیق کرتے ہیں، اس کی شریعت کی سچائی بیان کرتے ہیں، وہ اللہ کا نظام جو ہے وہ بھی قائم رہے، تاکہ آخری انبیاء خاتم الرسل کی تصدیق کے لیے اللہ نے بنو اسرائیل کے ایک پیغمبر کو زندہ رکھا. اب اس میں ایک اور حکمت بھی تھی کہ اللہ نے انہیں آسمانوں پہ تو زندہ رکھا لیکن زمین پہ نہیں رکھا، اس لیے کہ اب عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت تو نہیں چلے گی، اب تو شریعت چلنی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب عین اختتام پر یہ دنیا آ جائے گی، قرب قیامت بالکل مزید قریب ہو جائے گا، اور علامات کبریٰ کا ظہور ہو جائے گا، خروج دابہ ہوگا، خروج یاجوج ماجوج ہوگا،
خروج دجال ہوگا تو اب سمجھے کہ قیامت بالکل قریب آ گئی، اب نزول عیسیٰ ابن مریم ہوگا تاکہ وہ ان فتنوں کو بھی فرو کر دیں، اور اترنے کے بعد وہ تابع رہیں شریعت محمد رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم، اور وہ مصدق بنے میرے مدنی محمد مصطفیٰ کے، اور آپ کی شریعت اور احکام جو ہیں وہ دنیا میں نافذ کریں، اور آ کر آپ دجال کو قتل کریں گے، صلیب کی طاقت و قوت کو مٹا ڈالیں گے، یاجوج ماجوج کے فتنے ختم ہو جائیں گے، اور پوری دنیا جو ہے وہ ایک دفعہ پھر عدل سے، انصاف سے، امن سے، اللہ کی رحمتوں سے بھر جائے گی، اور پھر عیسیٰ ابن مریم پہ موت آئے گی، اور وہ دفن کہاں ہوں گے؟ روضہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اور اسی ضمن میں علماء نے لکھا کہ اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا مسئلہ جو ہے وہ اتنا کھلے انداز میں، واضح انداز میں حل فرما دیا کہ اگر کوئی بدبخت ہلاک ہونا چاہتا ہے یہ تو علیحدہ بات ہے، کوئی برباد ہونا چاہے تو اس کا کسی کے پاس کیا حل ہے؟ تو کہتے ہیں جی آپ کسی آدمی کو نصیحت کریں، ہدایت کریں، اپنے بیٹے کو، بھائی کو، بچے کو، دوست کو، اور وہ نہ مانے تو پھر آپ کہتے ہیں بھائی اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر تم نے خود ہی برباد ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے تو ہم کیا کریں؟ ختم نبوت کا مسئلہ بھی اتنی واضح ہو گیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت و رسالت کا کسی کو انکار نہیں، یہ بات سمجھیں، یعنی مسلمانوں کو بھی انکار، ہم تو مانتے ہیں، ہمارا تو ایمان ہے کہ رسول ہیں، نبی ہیں، اسی طرح عیسائی بھی انکار نہیں کرتے، ان کا بھی جو فرقہ حق پر تھا اب تو وہ ختم ہو گیا، وہ بھی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا رسول مانتے تھے، اللہ کا نبی مانتے تھے. اچھا جو دوسرے ہیں وہ غلب میں آ گئے، حد سے بڑھ گئے کہ خدا کا بیٹا ہے، کبھی کہنے لگے ثالث و ثلاثہ ہے، کبھی کہنے لگے ان تین میں ایک ہے، ان غلوب میں پڑ گئے، لیکن مانتے وہ بھی ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو. اچھا اب قادیانی فرقہ جو سب سے بڑا منکر نبوت ہے، اور جنہوں نے نعوذ باللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ حضور کی ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالا، نبوت کا دعویٰ کیا، وہ بھی عیسیٰ علیہ السلام کو رسول اور نبی مانتا، لیکن فرق یہ ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ فوت ہو گئے، یعنی وہ آسمانوں پہ زندہ موجود نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہیں بس وہ فوت ہو گئے اور کشمیر میں دفن ہو گئے. اور جس مسیح موعود کی حدیثوں میں ذکر ہے کہ ایک پیغمبر مسیح موعود کے نام سے اتریں گے، وہ میں ہوں، یعنی مانتا تو وہ بھی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام رسول تھے، نبی تھے، لیکن فوت ہو گئے. تو اللہ نے مسئلہ حل فرما دیا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمانوں پہ اتریں گے، اور اترنے کے بعد وہ تابع ہوں گے شریعت محمد رسول اللہ. مسئلہ سمجھ آ گیا کہ اگر پہلا نبی، پہلا رسول بھی زندہ ہو تو حضور کے بعد وہ بھی اپنی نبوت کا دعویٰ نہیں کر سکتا، وہ بھی اپنی شریعت کا دعویٰ نہیں کر سکتا، بلکہ حضور کی شریعت کے تابع ہوگا. تو جب پہلے رسول اور نبی دعویٰ نہیں کر سکتے تو تم جیسے کذاب کو کون نبی مان لے؟ تو اس وجہ سے بھی اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات کو بڑا تفصیل سے ذکر فرمایا. اور تیسری بات یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جب بھیجا گیا اس وقت تقریباً یہ دنیا جو ہے اپنی ترقی اور عروج پہ پہنچ گئی. آپ دیکھتے ہیں نا جی، جیسے مثلاً بچہ پیدا ہوتا ہے، پہلے وہ دودھ پینے والا ہوتا ہے، پھر ذرا آہستہ آہستہ زمین پہ گھسٹتا ہے، پھر ذرا بڑا ہوتا ہے تو پاؤں پاؤں رکھتا ہے، پھر اور بڑا ہو جاتا ہے تو ذرا چلنے لگتا ہے، پھر اور بڑا ہو جاتا ہے تو اب مدرسے جانے لگتا ہے، پھر اور بڑا ہو جاتا ہے تو اب 30-40 سال پہ آ کے او مکمل نبوت ہو گیا. اسی طرح جب اللہ نے اس عالم کو پیدا کیا آدم علیہ السلام سے،
تو یہ بھی آہستہ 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 ترقی کرتا گیا کرتا گیا کرتا گیا. تو ان کے عین عروج کا زمانہ جو ہے وہ تقریباً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور, پھر عیسیٰ علیہ السلام کے بعد 600 سال, اور اس کے بعد پھر قیامت تک کا دور ہے. تو اس لیے اللہ نے ایک ایسا رسول بھیجا, ایسا پیغمبر بھیجا, اس کو ایسے معجزات دیے گئے کہ اس قسم کے معجزات آپ سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں دیے. تو اللہ تبارک و تعالی نے, اور پھر عیسیٰ علیہ السلام کی تخلیق جو ہے وہ نظام عالم سے ہٹ کر ہے, کیونکہ اللہ کا نظام ہے کہ اللہ نے ہر چیز کے جوڑے بنا دیے, تو جب جوڑا ملے گا تو توالد و تناسل کا سلسلہ چلے گا. لیکن عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت میں آگے اللہ نے اپنے کمال قدرت کا اظہار کیا, اور اس نظام سے ہٹ کر تخلیق انسانیت کا ایک اور کمال قدرت دکھلایا کہ ماں تو موجود ہے, باپ نہیں ہے, لیکن بیٹا پیدا ہو جاتا ہے. یہ ایک نیا نظام عالم, کیوں اللہ تو قادر ہے نا, چاہے تو نور سے فرشتوں کو پیدا کر دے, کوئی ماں باپ نہیں, بس جن سے نور سے حکم دیا کن فیک ہو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو آگ سے ابلیس پیدا کر دیں, اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو مٹی سے عناصر اربعہ سے آدم علیہ السلام کو پیدا کر دیں. ماں باپ تو آدم کا بھی کوئی نہیں, اللہ نے اپنے قدرت سے اپنے ہاتھوں سے بنایا. اور پھر اللہ چاہیں تو بی بی حوا کو آدم علیہ السلام زندہ موجود ہیں, لیٹے ہوئے ہیں اور ان کی بائیں پسی سے بی بی ہوا نکل آئی. تو یہ اللہ کا کمال قدرت ہے, تاکہ بندہ سمجھ لے کہ بھئی اللہ کسی اسباب کا پابند نہیں. جیسے مخلوق تو اسباب کی پابند ہے کہ پانی پیئیں گے تو پیاس بجھے گی, کھانا کھائیں گے تو بھوک مٹے گی, چلیں گے تو سفر قطع ہوگا, اور لیٹیں گے تو آرام ملے گا, گرمی میں جائیں گے تو آپ کو دھوپ لگے گی, ٹھنڈی میں آئیں گے تو آپ کو ذرا ٹھنڈ محسوس ہوگی. ہم تو اسباب کے محتاج ہیں, اللہ کے بھی محتاج ہیں, لیکن اللہ کی ذات تو وراء الورا, وہ تو کسی کے محتاج نہیں. یفعل ما یشاء, جو چاہیں کر دیں. تو اس لیے اللہ نے اپنی مخلوق کو بھی مختلف جنس سے پیدا کی. جیسے 7 آسمان اللہ نے بنائے, سب دھاتیں الگ ہیں, ہر آسمان جو ہے علیحدہ جنس سے. اللہ نے 7 زمینیں بنائی لیکن ایک جنس سے بنا دی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی پیدا فرمائے, ان میں بھی اقسام پیدا کر دیے کہ یہ جناب میٹھا ہے اور یہ نمکین ہے, اور یہ پانی کھاری ہے اور یہ پانی لذیذ ہے, یہ پانی سفید ہے, یہ پانی گدلا ہے, یہ پانی نیلا ہے, یہ پانی جو ہے اس میں کوئی جیت ڈالے نظر نہیں آتی, بعض پانی اتنے شفاف ہیں کہ کئی 100 میٹر تک بھی آپ کوئی چیز پھینکے آپ کو نظر آ رہی ہے کہ وہ پڑی ہوئی ہے. اللہ کا ایک نظام ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے پیدا کیا تو نظام عالم جو چل رہا تھا اس سے ہٹ کر کہ ماں موجود ہے لیکن باپ نہیں, اب بغیر باپ کے بچہ پیدا ہو جائے ایک انہونی سی بات ہے, ایک نئی بات ہے. اس لیے آپ نے پڑھا ہے ماشاءاللہ, آپ کو یاد ہوگا چونکہ کافی عرصہ گزر گیا سبق درس کو چھوڑے ہوئے, اس لیے میں تھوڑا دہرا رہا ہوں کہ ایک دفعہ پھر آپ کے ذہن میں وہ سبق تازہ ہو جائے, تاکہ آگے باتیں سمجھنا جو ہے انشاءاللہ وہ آسان ہو جائیں. تو اب اللہ نے صرف بی بی مریم کا ذکر نہیں کیا, بلکہ بی بی مریم کی والدہ سے قصہ شروع کیا. اذ قالت امرأت عمران, کہ عمران کی بیوی نے منت مانی کہ اللہ میرے بطن میں جو کچھ ہے وہ میں تیرے راستے پہ تیرے گھر کے نام پہ آزاد کر دوں گی. پھر ان کی منت قبول ہوئی, اللہ نے بی بی مریم ان کو دی. پھر بی بی مریم سے آگے اللہ نے اپنا پاک رسول پیدا کرنا تھا, تو اس کی کفالت کا ذمہ کس کو دیا؟ کفالہ زکریا, نبی کے پاس پہ, تاکہ کوئی دشمن بی بی مریم کے تقدس پہ اعتراض نہ کر سکے. کوئی یعنی گمراہ سے گمراہ آدمی جو ہے وہ اس کی عزت پہ حملہ نہ کر سکے,
کہ بھئی وہ تو اتنی پاک بی ہے جس کی ماں اتنی نیک, جس کا باپ اتنا صالح, اور پھر جس کی ولادت کے بعد کفالت کرنے والا اللہ کا نبی کفلہ زکریہ, اور پھر بی بی مریم کی ولادت کے بعد آپ کی کفالت کے مسئلے پر جو قرآن اندازی کی گئی وہ بھی ایک نرالی بات تھی کہ جی قرے ہیں قلم پر قرے لکھ کے ڈال, نام لکھو سب کے. وہ کہے جی میں بی بی مریم کی کفالت کروں گا, وہ کہے میں کروں گا. حضرت زکریہ نے فرمایا اللہ کے بندے میرا حق بنتا ہے, ایک تو میں نبی ہوں, دوسرا بی بی مریم کی خالہ جو ہیں پھپھی جو ہیں وہ میرے گھر میں میری بیوی ہیں, تو خالہ جو ہے وہ ماں کے قائم مقام ہوتی ہے, تو لہذا چلو ماں کی گود نہ ملے تو خالہ کی گود تو ملے اسے پالنے کے لیے. انہوں نے کہا کہ نہیں یہ تو بڑی نصیب والی بیوی ہے, ہم تربیت کریں گے. اس نے کہا ہم تربیت کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سیدنا زکریہ علیہ السلام نے, اللہ کے اس پاک پیغمبر نے عجیب فیصلہ فرمایا. انہوں نے فرمایا ابھی ناراض نہ ہوں, قرآن اندازی کر لیتے ہیں, جس کا نام قرآن میں نکل آئے وہ تربیت. اور وہاں سے یہ قرآن اندازی کا سلسلہ شروع ہوا, اس سے پہلے کوئی تصور نہیں تھا کہ قرآن اندازی کیا ہوتی ہے. اب قرآن اندازی کا انجام دیکھیں کہ کتنا نرالا تھا. فرمایا کہ بھی جو قلمے ہیں نا جن سے کتاب لکھتے ہو اللہ کی, وہ سب اپنی اپنی قلم لے آؤ اور ہر قلم پر آدمی اپنا نام لکھ. قلم پر نام لکھنے کے بعد یہ جو ندی بہ رہی ہے اس میں قلمے ڈال, جس کی قلم نیچے بہ گئی ہو تو بہ گئی, اور جو پانی کے ضد میں اوپر کو بہے, حالانکہ ہر چیز پانی میں ڈالو وہ نیچے جائے گی, اوپر تو کبھی نہیں جاتی. تو یہ اتنا واضح فیصلہ ہے کہ وہ اللہ کی قدرت سے اوپر جا رہی ہے, اس کو حق ہے کہ وہ بی بی مریم کی کفالت کرے. انہوں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے. اب جناب قلمیں ڈالی گئیں, اللہ تبارک و تعالی نے اس کا بھی ذکر کیا قرآن میں کہ وما کنت لدیہم اذ یلقون اقلامہم ایہم یکفل مریم, کہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کے پاس نہیں تھے جب وہ قلمیں ڈال رہے تھے قرآن اندازی کی, ہم آپ کو سنا رہے ہیں یہ واقعہ, ہم آپ کو بتلا رہے ہیں یہ واقعہ, آپ تو وہاں نہیں تھے. تو جب قلم ڈالی گئی تو حضرت زکریا کی نکل آئی. حضرت زکریا علیہ السلام نے اب بی بی مریم کو کفالت میں لے لیا. تو اب آپ خود اندازہ فرمائیں کہ آپ اپنے بچوں کو مدرسوں میں بھیجتے ہیں, آپ اپنے بچوں کو اللہ والوں کی صحبت میں بھیجتے ہیں کہ بھی ان کی تربیت ہو جائے, اچھے لوگوں کے صحبت میں رہیں, اور جن کو تربیت کے لیے نبی ملے علیہ الصلوۃ والسلام. اچھا اب بھی مریم کی تربیت, اچھا اب تربیت کے دوران میں اللہ نے, حالانکہ حضرت زکریہ نبی ہیں لیکن اللہ نے بی بی مریم کی کرامات بھی ظاہر کرنی شروع فرما دی, کہ حضرت زکریہ تشریف لائے, دیکھا کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندہا رزقہ, دیکھا کہ وہاں تو پھل پڑے ہوئے, جب دیکھا کہ پھل پڑے ہوئے ہیں اور فواقع پڑے ہوئے ہیں, اور وہ پھل بھی عجیب ہیں کہ بھئی جن کی موسم بھی نہیں وہ بھی موجود ہے, تو حیران ہو گئے. فرمایا قال یا مریم انا لك هذا, یہ کہاں سے آ گئے پھل؟ قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب. تو اب اللہ تبارک و تعالی نے, اچھا اب آگے دیکھیں خدا کی شان, اب حضرت زکریہ علیہ السلام نے پھر اپنی اولاد کے لیے دعا مانگی کہ یا اللہ اگر آپ بی بی مریم کو بغیر موسم کے پھل دینے پہ قادر ہیں تو مجھے بھی تو بغیر موسم کے بچہ دینے پہ قادر ہیں, مہربانی فرمائے مجھے بھی بیٹا دیں. اللہ نے ان کی دعا بھی منظور فرمائی اور کون ملے؟ حضرت یحییٰ. اچھا پھر دیکھیں اللہ کی شان کہ جیسے عیسیٰ علیہ السلام بشارت دینے والے ہیں, کس کی؟ محمد الرسول, اور حضور تصدیق کرنے والے ہیں, کس کی؟ عیسیٰ ابن مریم کی. پھر عیسیٰ ابن مریم تصدیق کرنے والے ہیں, کس کی؟ محمد الرسول اللہ کی. یہ دیکھیں نبوت کا کیسے کڑیاں آپس میں ملتی ہیں. اسی طرح حضرت یحییٰ جو ہیں وہ پھر مصدق ہیں عیسیٰ ابن مریم. عیسیٰ ابن مریم جو ہیں وہ حضرت یحییٰ کے, چونکہ ہم عصر ہو گئے زمان ایک ہے, اسی لیے ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک دفعہ انہوں نے
یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں. ان نے فرمایا اللہ کے بندے تم تو خود اتنے شان والے انسان ہو, میں تمہارے لیے دعا کروں؟ نے کہا اس لیے کہ تم نے جو میں نے جب کہا تھا والسلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا, تو میں نے والسلام علیہ خود کہا, اور تمہارے بارے میں ہے والسلام علیہ یوم ولد و یوم یموت و یوم یبعث حیا, تم پر تو سلام اللہ نے بھیجا, میں نے سلام کی طلب کی اللہ سے, تم پر اللہ نے خود سلام بھیجے تو زیادہ تمہاری شان زیادہ بلند ہے. تو اب اللہ نے ایک سلسلہ بیان فرما دیا تو عیسیٰ ابن مریم کی تخلیق ہو گئی. اب اسی میں آپ دیکھیں نا جی کہ جب بڑی تفصیل سے انشاءاللہ آپ نے ابھی بھی پڑھا ہے پھر سورت مریم میں زندگی کی باتیں ہیں, اللہ نے زندہ رکھا اور نصیب ہوا تو سورت مریم میں بڑی تفصیل سے پھر یہ واقعہ انشاءاللہ آئے گا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے تو قوم جو تھی وہ دوڑی دوڑی آئی, لیکن قوم نے اعتراف کیا کہ یا اخت ہارون, یا اخت ہارون ما کان ابو کے مرا سوء وما کانت امو کے بغیہ, یعنی اب پوری قوم ہے اور اپنی طرف سے وہ بی بی مریم پر الزام لگانے کے لیے آئے ہوئے ہیں کہ عجیب بات ہے کہ بغیر شادی کے بچہ پیدا ہو گیا, لیکن ساتھ اپنی زبان سے متفق ہو کے کیا کہہ رہے ہیں کہ یا اخت ہارون, اے ہارون کی بہن, ما کان ابوک مرا سوء, تمہارا باپ بھی کوئی برا مرد نہیں تھا, وما کانت امک بغیہ, تمہاری ماں بھی کوئی سرکش عورت نہیں تھی, گناہ کرنے والی, تجاوز کرنے والی, یعنی تم تو ایک بڑے عالی نسب خاندان سے ہو کہ تمہارا باپ عمران بھی بڑا صالح, تمہاری ماں بی بی حنا بھی بڑی صالحہ, اور پھر تم بھی بڑی صالحہ, لیکن یہ بچہ کیسے پیدا ہو گیا بغیر باپ کے, بغیر شوہر کے بچہ پیدا ہو گیا, بڑی عجیب بات ہے. یعنی باوجود قوم ایسے عجیب واقعے پہ کھڑی ہے اور بظاہر ان کی نظروں میں بی بی مریم نعوذ باللہ یعنی مجرمہ ہیں, لیکن ان کی ماں اور باپ کی قوم بھی صفائی دے رہے کہ بھئی وہ تو دونوں پاگل لوگ تھے, تم بھی بھی کیسے آ گئے. تو اب اللہ کا حکم تھا, انہوں نے کہا کہ اشارت الی, آپ نے اللہ نے حکم دیا تھا کہ بات نہیں کرنی ہے اور تم نے صرف اشارہ کر دینا ہے بچے کی طرف, بس جب ہم صفائی دینے پہ تیار ہیں تو تمہیں بولنے کی کیا ضرورت. اللہ تبارک و تعالیٰ جب خود صفائی کا انتظام کرنے تو پھر ماں کو کہنے کی یا قسمیں اٹھانے کی, میں پاک ہوں جی, میں پاک ہوں, میں نے گناہ نہیں کیا, کون مانتا تھا یہ بات. تو اللہ نے وہاں بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ قبل نبوت دکھلا دیا, یعنی ابھی تو آپ مہد میں, قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ نے مجھے کتاب دی, اللہ نے مجھے نبی بنایا. اب جب بچہ بولا اب سب حیران ہو گئے, انہوں نے کہا کہ بھئی یہ تو کوئی مسئلہ علیحدہ ہے, بی بی مریم بھی پاک ہیں, ان کا بچہ بھی کوئی شان والا بچہ ہے کہ ابھی جھولے میں ہے, مہد میں ہے اور بچہ بول رہا ہے اور ایسی بات کہہ رہا ہے, یکلم الناس فی المہد وکہلا, یعنی بڑھاپے میں جیسے آدمی پختہ بات کرتا ہے اسی طرح وہ مہد میں بھی ایسی پختہ بات کہہ رہے ہیں. اللہ کی توحید کا اقرار, اپنی عبودیت کا اقرار, اپنی نبوت کا اقرار, والدہ کی عصمت کی حفاظت کا اقرار, ایک ہی جملے کے اندر ساری باتیں فرما رہے ہیں. اب قوم کو بھی تسلی ہو گئی. تو یہ ایک نظام ایسا نرالا تھا, اس لیے بھی اللہ نے قرآن میں حضرت سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے واقعے کو بڑا کھول کھول کر بیان کر. اور اسی طرح ان واقعات میں جہاں اور ہمیں درس ملتے ہیں, کیونکہ اللہ کا قرآن تو حکمتوں سے بھرا ہوا ہے, اس کے تو ایک ایک جملے میں, ایک ایک لفظ میں, ایک ایک فرمان میں ایسے حکم ہیں, ایسی رحمتیں ہیں, ایسے موتی ہیں کہ اگر اللہ سمجھنے کی توفیق دے تو آدمی جتنا بار قرآن کو پڑھے گا
جتنی دفعہ دفعہ سیر کا مطالعہ کرے گا اتنی کوئی نہ کوئی ایک نئی بات اللہ اسے عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ دنیا کی اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی واحد کتاب ہے کہ جس کے پڑھنے سے آدمی کا دل نہیں بھرتا، جس کے پڑھنے سے اس کے عجائب ختم نہیں ہوتے، جس کے پڑھنے سے آدمی کو ملال نہیں ہوتا، جس کے پڑھنے سے یہ کلام پرانا نہیں ہوتا، بلکہ جتنی دفعہ آدمی اس میں پڑھتا ہے تو اس میں ہمیں ایک اور سبق بھی ملا کہ لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو اور اللہ کی قدرت میں اور نبی کے معجزے میں فرق، تو اس میں اللہ نے ہمیں اور سبق دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بھی میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو دیکھ کے نبی کو خدا بنا لو، اللہ کے پیغمبر کی بجائے اس کی خدائی کے قائل ہو جاؤ، اس کے مختار کل ہونے کے قائل ہو جاؤ، اس کے پوری دنیا میں تصرف کرنے کے قائل ہو جاؤ اور تم اس میں خدائی صفات ثابت کرنے کی کوشش کرو، کہیں ایسے نہ ہونا جیسے بنو اسرائیل نے، یعنی اللہ معاف کرے کہ انہوں نے بھی یہ کیا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو دیکھا تو سمجھ بیٹھے کہ یہ خدا ہے، بعض کہہ بیٹھے خدا کا بیٹا ہے، بعض کہہ بیٹھے کہ بھی ہمیں سمجھ نہیں آتی، بہرحال ان تین میں کوئی ایک تو خدا ہے، بہرحال ہمیں سمجھ نہیں آ رہی بات، وہ تثلیث کے عقیدے میں بھٹکتے رہے، اس لیے اللہ نے فرمایا کہ جو میرے ایمان والے بندے ہیں وہ جب قرآن پڑھیں گے، وہ جب احادیث رسول کا مطالعہ کریں گے تو ان کو عقل کرنا چاہیے کہ معجزہ علیحدہ چیز ہے اور قدرت خداوندی علیحدہ چیز ہے، پیغمبر کو ایسی ایسی شان دے دینا کہ ساری دنیا مقابلہ نہ کر سکے، لیکن وہ عبودیت سے نہیں نکل سکتے، کسی پیغمبر کو بغیر باپ کے پیدا کر دے مولا، لیکن وہ کہے گا انی عبداللہ کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی میں مخلوق ہوں، تو اس لیے بھی عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات کو اللہ نے اپنے قرآن میں بڑی تفصیل کے ساتھ کیا تھا، اسی لیے اور علماء نے لکھا کہ آپ غور کریں کہ یہ بھی اللہ کا ایک نظام ہے جسے کہتے ہیں سنت الہیہ، یعنی اللہ کا ایک طریق ہے، وہ جو چاہے وہ مالک ہے، کہ جیسے جیسے جس دور میں اللہ نے نبی بھیجے ان کو اللہ نے معجزات دی اور ان معجزات کو اس زمانے کے حالات کے مطابق معجزے دیے تاکہ اس دور کے لوگ جو ہیں وہ مان جائیں کہ یہ معجزہ ہے، معجزے کا کیا معنی ہوتا ہے، ایک ایسا امر خارق عادت، یاد رکھیں معجزے کی تعریف کیا ہے کہ ایک ایسا امر خارق عادت جو بغیر کسی اسباب ظاہری کے اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ اللہ کے حکم سے ظاہر ہو جائے اور باقی دنیا اس کے کر دکھلانے سے عاجز ہو، نہ کر سکتی ہو، اس لیے وہ کیا بن گیا معجزہ، معجزے کا کیا بنا کہ ایک ایسا امر خارق عادت، یعنی ایک ایسی چیز جو عادت کے مطابق نہیں بلکہ عادت کو توڑنے والی ہے، عادت تو یہ ہے کہ لکڑی لکڑی ہے لیکن لکڑی سانپ بن جائے تو یہ خارق عادت، یعنی عادت کو تو توڑ دیا نا جی، کہ لکڑی علیحدہ چیز سانپ علیحدہ چیز، لکڑی میں کوئی روح ایسی نہیں، سانپ دیکھیں چلنے پھرنے والی چیز، تو یہ ہمارے خارق عادت لیکن نبی کے ہاتھ پہ ظاہر ہو، اگر ولی کے ہاتھ پہ ظاہر ہو تو وہ کرامت کہلائے گی، اور اگر اللہ کے نبی یا رسول کے ہاتھ پہ ظاہر ہو تو وہ معجزہ کہلائے گا،
یہ معجزات کیا ہوتے ہیں؟ دراصل یہ نبی اور رسول کی صداقت کی دلیل ہوتی ہے، اس لیے قرآن ان کو آیت کہتا ہے. قرآن نے کہیں معجزے کا نام لفظ ذکر نہیں کیا. یہ قرآن میں آپ ڈھونڈیں کہیں آپ کو لفظ معجزہ نہیں ملے گا. آیت، آیت مانا دلیل، آیت مانا نشانی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، جیسے اللہ نے یہاں فرمایا فیہ آیات بینات مقام ابراہیم من دخلہ کان آمنا. تو اللہ نے قرآن پاک میں اس کا نام رکھا ہے آیت. آیت ماننا نشانی، آیت ماننا دلیل، ایسی نشانی کہ جو ان کی نبوت رسالت کی صداقت کو ثابت کرنے والی ہو، اس کو کہتے ہیں آیت. تو اب یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کو جو اللہ نے معجزے دیے ہیں وہ اس زمانے کے مطابق تھے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کا دور جو ہے وہ جادوگروں کا دور تھا. فرعون کے زمانے میں سب بڑے بڑے جو تھے نا جی، اس کے قبط میں اور بنو اسرائیل، بڑے بڑے راہب جو تھے سب جادوگر. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو ایسے معجزے عطا فرمائے کہ جادوگروں کے دماغ ہل گئے. یعنی جب جادوگروں نے دیکھا نا جی کہ بھئی یہ کیا بات ہے کہ ایک آدمی ہے ہمارے سامنے کھڑا ہے، اس کے پاس کوئی ایسی چیزیں بھی نہیں ہیں، وہ اپنی لکڑی کو پھینکتا ہے. فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَغُلِبُوا هُنَالِكَ. اللہ فرماتی ہیں کہ جب آپ نے لکڑی پھینکی، وہ لکڑی جناب سانپ بن گئی، اور انہوں نے جو سانپ بنائے تھے نا رسیوں کے، سب کو نگل گئی. نگل جانے کے بعد یہ موسیٰ علیہ السلام اٹھایا، پھر لکڑی ہو گئی. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَىٰ وَهَارُونَ. اب جتنے جادوگر کھڑے تھے سجدے میں گر، انہوں نے کہا کہ بھائی بس ہمیں بات سمجھ آ گئی ہے، یہ جادو نہیں ہو سکتا. جادو ہے کسی کی آنکھ کو دھوکہ دے دو، کسی کی آنکھوں پر مسمرائز کر دو کہ ایک روپیہ ہے لیکن دکھانے میں جلدی سے شعبدہ بازی میں دو نظر آ رہے ہیں، دو کے دس نظر آ رہے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ لکڑی ہو، لکڑی کو پھینکو سانپ بن جائے، سانپ بن کے ہمارے میدان میں سر ہزاروں سانپ پڑے تھے ان سب کو نکل جائے، پھر اٹھاؤ تو لکڑی بھی بن جائے. ہم نے کہا یہ موجودہ ہے، یہ اللہ کا سچا نام ہے. آمنا برب العالمین، بس اب تو بھائی ایمان لے آئے. موسیٰ علیہ السلام اور ہارون کے رب پر بھی ایمان لے آئے، ان کی نبوت. اور تو اس زمانے میں ان کو وہ معجزہ دیا گیا. اب عیسیٰ علیہ السلام کا دور آیا، تو یہ دور جو تھا میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا، یہ عروج کا دور تھا. اس میں طبابت و حکمت کا بڑا دور تھا. بڑے بڑے طبیب، بڑے بڑے حکیم، بڑے بڑے فلاسفر، بڑے بڑے معالج دنیا میں پیدا ہوئے تھے. تو اللہ نے ایسے معجزے عطا فرمائے کہ حکیم کیا کرے بھائی، ایک مادرزاد ماں کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوا ہے، اندھا ہے، اس کا کون سا حکیم علاج کرے؟ یعنی آپ اندازہ کریں کہ آج علم کتنی ترقی کر گیا. آج جتنی علم طب اور علم جراحت نے ترقی کی ہے کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے، جس میں انسان سے ڈاکٹر ایسے کھیلتے ہیں جیسے کوئی بچہ موم کی گڑیا بنا کے کھیل رہا ہو. ٹانگ کاٹ دو، ہاتھ کاٹ دو، دل نکال کے باہر رکھ دو، نکال کے اور ڈال دو، پھیپھڑا اور ڈال دو، جگر اور ڈال دو، اور مصنوعی دل کے ساتھ اس کو زندہ رکھ لو. دل کی حرکت ہے، دل باہر رکھا ہوا ہے، بندہ وہاں پھٹے پہ پڑا ہوا ہے. اتنی ترقی کے بعد ابھی کوئی ایسی دوا ایجاد ہوئی ہے کہ اندھا جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہو اس کی آنکھیں آ جائیں؟ سوال پیدا نہیں ہوتا. حتیٰ کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آنکھوں والے ہوتے ہیں لیکن نظر ختم ہو جاتی ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں کہ مرکز دماغ جو ہے وہاں سے اصل بات ہی ختم ہو گئی ہے، یہ نہیں ہوتا. اور عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ کیا تھا کہ کوئی اندھا آیا، ہاتھ رکھا ہوتی تو. اب واضح ہو گیا کہ معجزے میں اور علاج میں بڑا فرق ہے. ما تحت الاسباب چیزوں میں اور ما فوق الاسباب چیزوں میں بڑا فرق ہے. تو اللہ نے ایسے معجزات عطا فرمائے، اس لیے بھی اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کا تفصیل سے ذکر کیا.
اور اسی طرح محدثین نے، علماء نے، محققین نے، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں کرے جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہ کتابیں لکھی ہیں، حضور کی زندگی مبارک پہ کتابیں لکھی ہیں، حضور کی زندگی کے ایک ایک لمحے کو کتابوں میں بند کر دیا ہے، انہوں نے معجزات پر بھی بڑی کتابیں لکھی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اللہ نے جیسے حضور کو تمام انبیاء سے افضل بنایا تھا، اسی طرح اللہ نے حضور کو معجزے بھی ایسے دیے ہیں جو پھر کسی نبی کو نہیں، بلکہ بعض علماء نے تو ایسا ایک موازنہ بھی کیا ہے کہ بھئی جو معجزہ پہلے کسی نبی کو مل چکا ہے وہ بھی اللہ نے کسی ضمن میں اپنے نبی کو دیا۔ مثال کے طور پر ابھی اسی ایک معجزے کو دیکھ لیں کہ بھئی اندھا جو ہے وہ بینا ہو جائے، اسی طرح کا واقعہ جنگ میں پیش آتا ہے کہ ایک صحابی کی آنکھ مبارک جو تھی وہ تیر لگنے سے پوری کی پوری آنکھ نکل گئی۔ اب جب آنکھ اپنا مرکز ہی چھوڑ دے، لٹک رہی ہے اور صحابی تڑپ رہے ہیں درد سے، انہوں نے اپنے ساتھی کو بلایا، کہا کہ مہربانی کرو جلدی سے یہ کاٹ دو تلوار سے، تاکہ میں ایک تو آنکھ گئی، دوسرا میں درد ناقابل برداشت ہے۔ اس نے کہا کہ ہم کاٹتے نہیں ہیں، پہلے ہم آپ کو لے جاتے ہیں حضور کی خدمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور کی خدمت میں لے آئے کہ حضور آپ کا جان نثار ہے، آپ کا صحابی ہے، تڑپ رہا ہے، اپنے فرمایا قریب لے آؤ۔ تو حضور نے اس کا وہ ڈیڈا جو ہے اپنے ہاتھ میں رکھا، ہاتھ میں رکھ کے اس کی آنکھ میں لوٹا کے صحابی کہتا ہے خدا کی قسم پتہ نہیں لگتا تھا کہ میری اس آنکھ کو چوٹ لگی تھی کہ اس کو لگی۔ اب ایسا آپریشن کوئی کر سکتا ہے؟ ایسا انتظام کوئی کر سکتا ہے کہ نہ آپریشن تھیٹر ہے، نہ دوائیں ہیں، نہ سلائی کی جا رہی ہے، نہ کوئی ٹانکا لگایا جا رہا ہے، صرف اپنے ہاتھ پہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ ایسا معجزہ دکھلا دیا کہ بس آپ نے یوں رکھا۔ اور اس کے بعد صحابی فرماتے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی تھی دیکھنے والے کو کہ بھئی پتہ نہیں اس آنکھ میں چوٹ لگی تھی کہ اس آنکھ میں چوٹ لگی تھی، بس ہر چیز اپنی جگہ پہ آ گئی، بحال ہو گئی۔ تو علماء نے لکھا کہ جیسے اللہ نے سابقا انبیاء کو معجزہ دیا، حضور کو بھی اسی زمن میں معجزہ اللہ نے عطا فرما دیا۔ اسی طرح انہوں نے لکھا کہ بھئی ایک لکڑی کا زندہ ہو جانا، کہ موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی سانپ بن گئی، زندہ ہو گئی، سب کو نکل گئی، پھر لکڑی بن گئی، پھر لکڑی ڈالو تو سانپ بن گئی، پھر اٹھا لو تو لکڑی بن گئی۔ تو انہوں نے کہا اللہ نے حضور کو بھی ایسا معجزہ عطا فرما دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس تنے سے، جس کھجور کے تنے سے مسجد نبوی میں آپ ٹیک لگا کے، پشت لگا کے خطبہ پڑھتے تھے، جب حضور منبر پہ گئے تو اس نے رونا شروع کر دیا، تو وہ لکڑی بھی زندہ ہو گئی۔ اس لکڑی میں بھی اللہ نے حیات اور شعور پیدا کیا کہ وہ پھر آگے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رونے لگ گئی، حتیٰ کہ حضور منبر چھوڑ کے اتر آئے، اس کو سینے سے لگایا۔ اور صحابہ کہتے ہیں جیسے بچے کو آدمی چپ کراتا ہے نا، تو بچہ اکڑ کے چپ ہوتا ہے، سسکیاں لے لے کے، ایسے وہ چپ ہوتے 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 چپ ہو گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دے دی۔ تو یہاں بھی لکڑی میں اللہ نے حیات پیدا فرما دی۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ دو صحابہ حضور کی خدمت میں رہے، کافی دیر ہو گئی، رات کو اندھیرا ہو گیا، اس زمانے میں مدینہ منورہ کے باہر کوئی سڑکیں یا کوئی بجلی کوئی چیزیں تو نہیں تھی، وہ تو بالکل پہاڑ اور ٹیڑے میڑے راستے ہوتے تھے۔ تو جب باہر نکلے دونوں صحابی تو آپس میں کہنے لگے کہ بھئی اندھیرا بڑا شدید ہے، گھر کے راستے میں ہمیں گھر تک پہنچنا بھی بڑا مشکل ہو جائے گا، یا تو ہم مسجد نبی میں جا کے سو جائیں، پھر صبح جب ہوگی تو گھر جائیں گے۔ ابھی وہ باتیں کر رہے تھے، صحابہ کے ہاتھ میں لکڑیاں تھیں، لکڑیاں روشن ہو گئی، اسی روشنی میں وہ چل پڑے۔ وہ لکڑی جناب بتی بن کے جل رہی ہے، لکڑی جل بھی رہی ہو اور روشنی بھی دے رہی ہو، لکڑی بھی باقی رہے۔ آگے جا کے ان دونوں کا راستہ علیحدہ ہو جاتا تو دوسرے کی لکڑی بھی روشن ہو گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کے ہاتھ پر بھی
کرامات کا اظہار فرما دیا. اس لیے علماء نے، محدثین کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو اور انبیاء علیہ السلام کے معجزات کو بے انتہا جمع فرما. اور اسی میں علماء نے لکھا کہ ایک اور نسبت بھی بڑی عجیب تھی، اصل کتاب جو ہے وہ تورات تھی، یہ ہمیشہ یاد رکھیں، اصل کتاب جو ہے وہ تورات جس میں شریعت تھی کامل، انجیل جو ہے اس میں تو موائل سے یعنی بعض سے ہدایت ہے، نصیحت ہے، عبرت ہے، اسی طرح زبور جو ہے اس میں مناجات ہے، دعائیں ہیں، اللہ سے مانگنے کے طریقے ہیں. اصل کتاب کامل کیا تھی؟ تورات. اور اس کے بعد اکمل ترین کتاب کیا آئی؟ شریعت محمد مصطفیٰ. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اب زندگی دیکھیں کہ جب نبی بنے، رسول بنے تو تورات پہ عمل کیا، جب آپ کی نبوت تھی تو آپ کے ہاں کتاب وہی تورات ہے، احکام وہی تورات کے، اس میں بعض احکام میں تبدیلی آئی. کہ آپ اسی آیت میں بھی پڑھیں گے کہ بعض چیزیں جو انہوں نے حرام کر ڈالی تھی ان پر، اپنے نفسوں پر، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں آ کے حلال ہوئی، ورنہ احکام جو تھے وہ سارے کے سارے تورات تھے. یعنی ابتدائی زندگی پہ عمل کریں گے تورات، جو نبی پہلے گزر گیا، اور آخری زندگی پہ عمل کریں گے قرآن پہ. جب آپ کی آخری زندگی ہوگی آسمانوں سے اترنے کے بعد، تو اب آپ عمل کس پہ کریں گے؟ قرآن پہ، شریعت محمد رسول اللہ پہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ بھی ایک بات تھی امت کو سمجھانے کے لیے کہ اول سے لے کر آخر تک اللہ کا دین ایک ہے، اصول دین ایک ہے، دعوت توحید ایک ہے، ایمان بالرسل والانبیاء ایک ہے. صرف فرعی احکامات میں کچھ تبدیلیاں ہوتی ہیں، وہ بھی اللہ کی رحمت کے مطابق، کہ جن جن مسائل میں، جس جس زمانے میں، جیسے جیسے حالات تھے، اللہ نے احکام نازل فرمائے. تو اس ضمن میں اللہ تبارک و تعالی نے عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات مبارکہ کو بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے، اور ایک ایک جزی پر بحث ہوئی ہے تاکہ کوئی آدمی کسی اندھیرے میں نہ رہ سکے. یہی وجہ تھی کہ جب آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نجران سے نصارہ کا وفد آیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بڑے بڑے نصرانی راہب آئے، بڑے بڑے ان کے احبار آئے، لیکن جب اللہ کے پاک پیغمبر نے ان سے قرآن کی روشنی میں بات کی تو وہ دنگ رہ گئے، ان سے کوئی جواب نہ بن پڑا، کیونکہ حقیقت تو وہ تھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتلا رہے تھے. اس لیے اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات کو بڑا ہی تفصیل سے بیان کیا. اور اسی طرح علماء مفسرین کرام نے رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین نے ایک اور بھی بڑی عجیب بات، ان نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کے اگر معجزات پہ غور کریں تو آپ کو کچھ اور اس میں عبرتیں ملیں گی، اور عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات پہ غور کریں تو آپ کو مزید کچھ اور عبرتیں ملیں گی. کیوں؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام کی ایک تو زندگی ایسی ہے نا جی کہ ولادت بغیر باپ کی ہے، بی بی مریم کے بطن سے پیدا ہوئے اور باپ کوئی نہیں، اور ولادت کے بعد پھر عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے جو معجزے دیے ہیں وہ دیکھیں، وہ بڑے عجیب. کیسا معجزہ ہے کہ بھئی ایک مٹی کا پرندہ بناؤ، مٹی لے کر ایک پرندہ بنا، کہیت الطیر، پرندے کی شکل. اس میں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے حکم ہوتا کہ پھونک مارے، پھونک ماری، پرندہ اڑ گیا. پیدا تو ہوا مٹی سے، اور پھونک مارنے سے وہ مٹی والا جو بنا ہوا تھا نا پرندے کی شکل کا، وہ اڑ گیا، مثلا چڑیا بنا لی، پھونک والی چڑیا اڑ گئی. وجہ کیا تھی؟ بات کو سمجھے، یہ چیز تو کوئی طب نہیں تھی نا، کوئی حکمت نہیں تھی نا. تو اصل وجہ یہ تھی کہ بھی کل کو کوئی منکر یہ انکار کرے کہ بھی عیسیٰ علیہ السلام ٹھیک ہے باپ نہیں، لیکن ہے تو انسان نا، بھائی عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے،
لیکن انسان تو ہے, وہ حدود انسانیت سے تو باہر نہیں ہے, ماں موجود ہے. اور انسان کا اصل کیا ہے؟ مٹی. اللہ نے انسان کہاں سے پیدا کیا؟ آدم علیہ السلام سے. آدم علیہ السلام کو کس سے پیدا کیا؟ مٹی سے. تو اصل ہمارا کیا ہوا؟ مٹی. کیا قرآن میں فرماتے ہیں کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى. کیا میرے بندے, میں نے تمہیں اسی مٹی سے پیدا کیا ہے اور میں تمہیں اسی مٹی میں لوٹاؤں گا دوبارہ قبر میں, اور پھر میں انہی مٹی سے تمہیں دوبارہ اٹھاؤں گا. تو ہر انسان کی اصل جو ہے وہ مٹی ہے. اب مٹی سے پیدا ہونے والا انسان اڑ کے آسمانوں پہ پہنچ جائے تو ایک نئی بات تھی کہ نہیں, کہ بھائی مٹی سے پیدا ہونے والا انسان ہے, زمین پہ چلنے والا انسان ہے, وہ اڑ کے فرشتوں کے ساتھ آسمان پہ چلا گیا, زندہ بیٹھا ہے. لوگ کہیں گے کہ یہ نہیں ہو سکتا. اللہ نے فرمایا اگر عیسیٰ کے ہاتھ سے مٹی کا پرندہ بنا کے میں اڑا سکتا ہوں تو عیسیٰ کو نہیں اڑا سکتا. اللہ نے انہیں ایک ایسا معجزہ عطا فرما دیا کہ جو ان کی اس حیات جسمانی پر اور ان کے رفع جسمانی السما پر بھی دلیل بن جائے کہ ظالمو غور تو کرو, تمہارے سامنے میرا رسول ہے, پیغمبر ہے, مٹی کا پرندہ بناتے ہیں, پھونک مارتے ہیں, اڑ جاتا. تو اگر ان کے ہاتھ سے مٹی کا بنا ہوا پرندہ پھونک مارنے سے صرف میرے حکم سے اڑ جاتا ہے, تو خود عیسیٰ علیہ السلام کو اگر میں اٹھا لوں تو نہیں اٹھ سکتا, ان کو میں زندہ آزمانوں میں نہیں بھیج سکتا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ایسے معجزات بھی عطا فرمائے جو ان کی صداقت پہ بھی دلیل ہوں اور ان کی رفع جسمانی الی السما پر بھی دلیل ہوں, ان کی نبوت پر بھی دلیل. اور اسی طرح علماء نے فرمایا کہ اللہ نے اس معجزے میں ایک اور حقیقت کی طرف بھی اشارہ کیا کہ بھئی اگر میرا نبی عیسیٰ علیہ السلام تمہارے سامنے مٹی لیتے ہیں, تمہارے سامنے مٹی کا یوں کیا یوں کیا, یہ ٹانگیں بن گئی, یہ ٹانگیں بن گئی, چونچ بن گئی, گردن بن گئی, پیٹ بن گیا, پرندے کی شکل, پھونک ماری اڑ گیا, تو اگر یہ مٹی کی چیز میں روح پیدا ہو سکتی ہے تو بی بی مریم تو جیتی جاگتی عورت ہے, اس کے پیٹ میں میں بچہ پھونک سے پیدا نہیں کر سکتا. اگر عیسیٰ علیہ السلام کے نفس سے, عیسیٰ علیہ السلام کے پھونکنے سے ایک مٹی میں جان پڑ جاتی ہے, تو ہم جبریل کو بھیج کے پھونک نہیں ملا سکتے بی بی مریم کے دامن میں؟ اسی لیے اللہ نے پھر جبریل علیہ السلام کو بھیجا نا. تو جب بی بی گھبرائی, ان کا انما انا رسول ربک, کیوں گھبراتی ہو بی بی, میں تو اللہ کا بھیجا ہوا قاصد ہوں, اور آئے اور پھونک ماری. اس پھونک سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے بطن میں عیسیٰ علیہ السلام کے نطفے کو استقرار عطا فرما دیا. تو اس لیے کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کی حیات, عیسیٰ علیہ السلام کی تخلیق, عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت, عیسیٰ علیہ السلام کی پھر زندگی, عیسیٰ علیہ السلام کا پھر رفع جسمانی الی السما, عیسیٰ علیہ السلام کا پھر نزول جسمانی من السما الی الارض, یہ ساری چیزیں ایک عجیب شان رکھتی تھی. تو اللہ نے قرآن میں ایسے واقعات کو کھول کھول کر بیان فرمایا ہے, اور ساتھ میرے اللہ نے اسی میں عظمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اظہار کر دیا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام جیسا شان والا نبی, شان والا رسول, شان والا پیغمبر, وہ بھی میرے مدنی کی شریعت کے تابع ہے, تو اور میرے نبی کے بعد کوئی نبی کیسے بن سکتا؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس میں خصوصی طور پہ اپنی رحمت دی. اور اسی لیے پھر اللہ نے آپ کو تعلیم دی, علمہ الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل. اللہ تبارک و تعالی نے انہیں علم دیا کتاب کا. یاد رکھیں یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ اس کتاب سے مراد ہے لکھنے کا علم, کتابت کا علم, کیونکہ تورات و انجیل کا ذکر تو آگے آ رہا ہے. اگر کتاب سے مراد ہم تورات و انجیل لیں تو پھر آگے تورات و انجیل کا ذکر موجود ہے. تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے عیسیٰ علیہ السلام کو یعنی علم کتابت بھی عطا فرمایا کہ وہ لکھنا بھی اللہ نے انہیں سکھلا دیا.
اور حکمت کا لفظ جو ہے دراصل اس کا مطلب ہوتا ہے دانائی کی باتیں. پھر اس کا اطلاق سنت پر بھی کیا گیا, جیسے قرآن میں پاک میں یعلمہم الکتاب والحکمہ, کہ ہم نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تاکہ وہ لوگوں کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیں. تو علماء نے فرمایا کتاب سے مراد اللہ کا قرآن ہے, حکمت سے مراد جو ہے وہ سنت محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح قرآن دوسری جگہ فرماتے ہیں وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. لیکن علماء فرماتے ہیں کہ اصل بات کیا ہوتی ہے حکمت کی مراد دانائی کی باتیں, تو اب سنت بھی تو دانائی کی باتیں ہیں, لہذا اس پر بھی حکمت کا اطلاق ہو جاتا ہے. ورنہ اصل میں حکمت ایسی ہوتی ہے کہ وہ ایسی باتیں, ایسے نکتے, ایسی گرہیں جو کسی سے نہ کھل سکتی ہوں وہ اللہ کے نبی آ کے کھول. زمین و آسمان کے فلسفے, جنت و جہنم کی حقیقتیں, عالم مثال, عالم ارواح, عالم دنیا, عالم برزخ, عالم آخرت, یہ سارے مغیبات کے جن پہ پردے پڑے ہوئے ہیں ان کو کھول کے بیان کرنا, یہ ایسی حکمتیں ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالی جب تک عطا نہ فرمائے وہ کسی کو نہیں مل سکتی. تو اللہ نے آپ کو کتابت کا علم بھی دیا, اللہ نے آپ کو حکمت و دانائی کی باتیں بھی سکھلائیں, اللہ نے آپ کو تورات و انجیل کا علم بھی عطا فرمایا. وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ, اور یہاں اللہ نے یہ بھی وضاحت کر دی کہ عیسیٰ علیہ السلام تو بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کے بھیجے گئے. بس یہ نہیں کہ وہ میرے مدنی کی طرح کافت للناس, ساری دنیا کے لیے نبی, ساری کائنات کے لیے نا, یہ شان اگر ملی ہے تو صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ نے انہیں بھیجا اور اس شان سے بھیجا کہ فرمایا یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, اور اپنی حدیث مبارک میں فرمایا بعثت الی الاحمر والاسود, اللہ نے ہر گورے کالے کی طرف مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے شرق سے غرب تک, شمال سے جنوب تک جتنی مخلوق ہے سب کے لیے نبوت عامہ تامہ جو ہے وہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. ورنہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ رسول تو تھے, وہ نبی تھے, لیکن مخصوص بنی اسرائیل کے لیے ان کو رسول بنا کے بھیجا گیا, ان کو نبی بنا کے بھیجا گیا. اور ان کے آسمانوں کے اٹھ جانے کے بعد بعض روایات میں ذکر آتا ہے کہ کچھ پیغمبر آئے, لیکن صحیح روایات یہی ہے کہ آپ کے اور حضور کے درمیان میں اور کوئی نبی نہیں اور کوئی رسول نہیں ہے. کئی وجہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک ایسے لوگ بھی پائے گئے جو صحیح معنی میں عیسیٰ علیہ السلام کے دین پہ چلنے والے تھے, صحیح معنی میں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی, اللہ کا رسول مانتے تھے. اسی لیے آپ دیکھیں نا جی, پہلی پہلی جو کتاب بدء الوحی میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کے بارے میں ابتداء بخاری شریف میں ذکر کیا ہے, تو اس زمن میں یہ بھی آتا ہے نا کہ بی بی خدیجہ آپ کو لے کے ورقہ ابن نوفل کے پاس گئیں, تو ورقہ ابن نوفل جو تھا وہ کتابوں کا بھی عالم تھا اور اسی دین پہ قائم تھا, اس لیے اس نے تصدیق کی اور بی بی خدیجہ کو مبارکباد دی کہ آپ خوش بخت ہیں, خوش نصیب ہیں کہ آپ کے شوہر جو ہیں وہ اللہ کے نبی ہیں اور ان پر اترنے والے جو ہیں وہ جبریل امین ہیں. اس لیے بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک بھی کچھ لوگ دین نصارہ پر بھی قائم تھے. بعض لوگ تو پھر بھٹک گئے نا جی, جیسے آج کل دنیا میں نصرانی ہیں, یہ تو نام کے نصرانی ہیں, ان کا تو کوئی مذہب شذب ہے ہی نہیں. ان میں اکثر لوگ تو ایسے ہیں نا جو بالکل لا مذہب, کوئی مذہب, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو پھر وہی تسلیس کے عقیدوں کا شکار ہو گئے, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو وہی عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہنے والے, اور ان میں بھی اب یہ ہے کہ نہ کوئی دین ہے, نہ ان کے پاس کتاب ہے, نہ ان کے پاس اپنے دین کے مطابق کوئی عبادت ہے, بس بڑے سے بڑے اتوار کے دن گرجے میں آ گئے, پادری کے پاس آ کے کھڑے ہو گئے, ہفتے کے گناہ بتلا دیے, پادری صاحب نے پیسے لیے,
اس کے بعد معافی عطا کر دی، بس ہفتے کے گناہ ختم ہو گئے، چلے گئے اگلے ہفتے کے لیے، پھر تیاری ہو گئی. ان کا مذہب صرف اتنی باقی رہ گیا ہے اور صرف نام والی بات ہے. اسی لیے آج پوری دنیا میں آپ دیکھیں کہ گرجے بک رہے ہیں اور مسجدیں بن رہی ہیں، مدارس بن رہے ہیں.